میچ شروع ہونے کا اشارہ اور گیند بازی کی باگ ڈور سنبھالیں گے گیند باز سنجے سٹرائکر اینڈ پر منیر تو نان سٹرائکر اینڈ پر افضل. یہ دیکھیے لیگ سٹمپ کے باہر مکاشی صاحب کے ہاتھ زمین سے سمانتر ہوئے. مہڑ بنام ورد ونائک مہڑ بنام اسی حال کے بیچ کا یہ مقابلہ بیک فٹ پر گئے منیر بالکل دیکھ کے کھیل رہے ہیں آج لائیو فورچون ایونٹ کے ذریعے اس میچ کو دیکھ رہے ہیں. یہ دیکھیے منیر کا جلوہ پھر سے ایک بار شروع ہوتا ہوا امپائر کا اشارہ چھ رن اور یہ دیکھیے ہلکے ہاتھوں سے کھیلا شارٹ تھرڈ مین کو چیرتی ہوئی گیند ڈیپ تھرڈ مین کی طرف جا رہی ہے ڈیپ تھرڈ مین باؤنڈری کے باہر چار رن سری دت گھوڑیلی کے ساتھ. اور یہ دیکھیے منیر کے بلے سے نکلا ہوا ایک اور تابڑ توڑ چھکا 22 رن سکور کارڈ کے اوپر آ چکا ہے شاندار بلے بازی اور یہ لمبا چھکا منیر کے بلے سے اور مناف پٹیل کے اے ٹی ایم سے ہزار روپے ٹرانسفر ہو گئے اگر وہ پا لیتے ہیں تو. لیکن فی الحال یہ ایک اور چھکا 24 اور 6 بنے 30 محض 20 رن کی دوری پر ہے منیر پٹیل اپنے ویکتیگت مجاز کے ساتھ چکا اسکور بورڈ کے اوپر. دوسرے اوور میں 35 دو اوور کی سماپتی کے بعد پہلے اوور میں پہلے مقابلے میں 34 تھا اور یہ 30 اور 6 بنیں گے 36. یہ دیکھیے 14 کا فاصلہ ہے ان کو ان کے بلے بازی کے جانے سے پہلے پہلے مقابلے میں کہ پنجرے میں بند شیر پر تو کوئی بھی مونگ پھلیاں مارا کرتا ہے لیکن میدان میں اگر آپ کھلے شیر کا شکار کرو تو آپ کے مرد ہونے کا احساس ہوتا ہے اور وہ بھرپور احساس ان کی بلے بازی میں ہمیں دکھائی دے رہا ہے. 36 کے نجی یوگدان پر کھیل رہے ہیں منیر. یہ سلو رن کی تھی مڈ وکٹ کی طرف گیند جا رہی ہے 40 کے نجی یوگدان پر منیر پٹیل اور وہ آپ اچھا پردرشن کرو وہ اچھا بلے باز بھی پریشانی میں آتا ہے. اور یہ دیکھیے گیند تھرڈ مین باؤنڈری کے باہر چار رن دلیش پاٹل جیسے باہوبلی اس ٹیم میں موجود ہے. اور یہ دیکھیے مڈ وکٹ کے اوپر سے چار رن ون باؤنس 10,000 روپے کا انعام بلہ نکالی ہے اس شنکلا کا پہلا 50 ہار کے اس آکاش تاریگر نے اور زوردار تاڑے کے بعد ہلے بیٹھے پریکشک کے چہرے میں آج ایک دا زوردار تاڑے ہے محمد پٹیل صاحب ان کے طرف سے 10,000 روپے کا انعام. نظر آ رہی ہے مناف پٹیل بھی 2,500 ایک رن تو ضرور آیا دوسرا چرانے کی کوشش کامیابی ملی ٹیم کا ٹوٹل آتا ہوا 58 رن. سولہ گیندوں میں 50 کی شاندار پاری اور یہ آسان سا کیچ چھوڑا پٹیل نے ایک چھکا آتا ہے تو 13 پورے ہوں گے اور یہ 13,000 روپے کا انعام حاصل کیا 60 رنوں کی ویکتیگت پاری حال کے اس آکاش تاریگر نے جو روہت پانڈے جو مین آف دا سیریز کے کنٹینڈر تھے ان کی ریس میں یہ آ چکے ہیں ان سے بھی کئی گنا یہ آگے جا چکے ہیں اور دبئی اسپورٹس کی طرف سے 3,000 روپے 6 چھکے داغے. لیکن منیر پٹیل سے میں گزارش کرنا چاہوں گا اس میچ جیتنے کے لیے آپ کے ساتھ باقی 10 کھلاڑی بھی محنت کریں گے بھلے ہی آپ کے گھر کا پیسہ ہو.